اُلَائِكَ الَّذِينَ اشْتَرَبُ الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى. اللہ فرماتا ہے یہ ہیں وہ منافق جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی ہدایت کے بدلے میں. ہدایت بیچ دی اپنے ہاتھوں سے, مفت کی ہدایت ملی ہوئی تھی اور گمراہی خرید لی. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. تو اب ان کو یہ تجارت نفع نہیں دے گی اور نہ وہ ہدایت پہ کبھی آئیں گے. انہوں نے یار دیکھیں بالکل, کوئی شخص دریا کے کنارے پیاسا مر جائے تو کتنی بڑا بدبخت ہے. محمد رسول اللہ دنیا میں جلوہ افروز ہوں, اللہ کے ریپریزنٹیٹو, ہر لحاظ سے حجت تمام ہوئی ہو, ان کی موجودگی میں بھی کوئی کفر کی موت مر جائے, اس سے بڑا کون بدبخت ہو سکتا ہے. تو اللہ فرماتا ہے انہوں نے تو ہدایت آئی ہوئی اپنے ہاتھوں سے دے کے گمراہی خرید لیا ہے اور اب ان کو ہدایت نہیں ملنی ہے.